رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا وأترعنا متى ضمئات بنا الأرواح إيمانا. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم رسلا مبشرين ومنذرين لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ وَقَالَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا وَقَالَ جَلَّ وَعَلَا لَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ وَرُسُلَهُ بِالْغَيْبِ إِنَّ اللَّهَ قَوِيٌّ عَزِيزٌ. حضرات میں مختصر طور پر قرآن مجید کے حوالے سے یہ بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ اللہ اپنے رسولوں کو کیوں بھیجتا رہا. قرآن مجید میں فرمایا گیا ہے اس لیے ہم نے انہیں بھیجا رسولا مبشرین و منذرین. ہم نے اپنے رسولوں کو بھیجا ہے بشارت دینے والے اور آگاہ کرنے والے بنا کر. لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ تاکہ اللہ کے سامنے کسی کے پاس کوئی عذر نہ رہ جائے پیش کرنے کے لیے رسولوں کے آنے کے بعد. اللہ تعالیٰ نے حجت قائم کی ہے، عذر ختم کیا ہے کہ انہوں نے اللہ کے کلام کو اس طور پر پہنچایا ہے کہ قیامت کے دن کسی کے پاس کوئی عذر نہیں ہوگا پیش کرنے. وہ اللہ کیا دے کر بھیجتا رہا رسولوں کو جس سے انہوں نے حجت قائم کی ہے؟ وہ ہے جو ایک آیت میں اللہ نے تمام رسولوں کے لیے بیان کروایا، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات. ہم بھیجتے رہے ہیں اپنے رسولوں کو بینات دے کر. یہ پہلی چیز ہے جو اللہ ہر رسول کو عطا کرتا رہا. بینات کیا ہے؟ واضح معجزے، واضح نشانیاں، تاکہ انسان جن کی طرف اللہ نے رسول بھیجا ہے وہ پہچان لیں یہ اللہ کے رسول ہے. کیوں؟ جب تک وہ قوم پہچانے نہ، وہ لوگ پہچانے نہ جن کی طرف اللہ نے رسول بھیجے ہیں، تو پھر حجت قائم نہیں ہوتی، عذر ختم نہیں ہوتا. لیکن اللہ نے وہ نشانیاں دے کر بھیجی ہیں کہ تمام امتوں کو، تمام قوموں کو یہ پوری طرح باور ہو جاتا تھا یہ اللہ کے رسول. اس وجہ سے نہیں مانے، انہوں نے نہیں مانا کہ انہیں پتہ نہیں چلا. نہیں، وہ تو اللہ تعالیٰ نے پورا بندوبست کیا ہے ان کو معجزے دے کر اور اپنا کلام دے کر. چنانچہ سے دیکھ لیجئے قرآن مجید میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے زیادہ ذکر ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا. اللہ نے انہیں بھیجا فرعون کی طرف رسول بنا کر. تو کیا خیال ہے فرعون کو پتہ نہیں تھا یہ اللہ کے رسول ہیں؟ اچھی طرح جانتا. اس نے نہیں مانا تو اس وجہ سے نہیں مانا کہ اسے پتہ نہیں چلا. اللہ تعالیٰ کی گواہی موجود ہے قرآن مجید میں کہ ان کے دلوں میں پورا یقین تھا کہ یہ اللہ کے رسول ہیں. راجع فرمایا فلما جاءتهم آیاتنا مبصرة، جب ان کے پاس ہماری وہ نشانیاں پہنچ گئیں جو آنکھیں کھولنے کے لیے کافی تھی، قالوا هذا سحر مبین، کہنے لگے یہ تو کھلا جادو ہے. وجاہدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا، انہوں نے انکار کیا تو ظلم کرتے ہوئے اور اپنی برتری کی بنیاد پر، وہ حکومت جو ملی ہوئی تھی، اقتدار جو ملا ہوا تھا اس کی بنیاد پر. وگرنا واستيقنتها انفسهم، ان کے دلوں میں پورا یقین تھا یہ اللہ کے رسول. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بھیجا تو کیا خیال ہے اس فرعون، اس امت کا فرعون کون تھا؟
ابو جہل اسے نہیں پتا تھا کہ یہ سچے ہیں، اچھی طرح جانتا تھا. نچے واقعہ لکھا ہے سیرت صحابہ میں مولانا نے، حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں، میں اور ابو جہل ایک دن بیٹھے ہوئے تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، ہمیں دعوت دی، ابو جہل نے آگے سے بہت سنائی، ان کو جو ہے گالیاں تک دی، مذاق اڑایا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دے کے چلے گئے. حضرت مغیرہ کہتے ہیں میں نے بعد میں پوچھا، ابو جہل تم نے بڑی زیادتی کی، کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ جو کہہ رہے تھے سچ ہے؟ یہ اس کے الفاظ انہوں نے کوٹ کیا، اس نے کہا واللہ اللہ کی قسم انہوں نے کبھی جھوٹ نہیں بولا. اس نے کہا پھر تم مانتے کیوں نہیں، تمہیں معلوم ہے کہ یہ سچے ہیں؟ اس نے کہا اصل معاملہ یہ نہیں ہے کہ مجھے معلوم نہیں ہے، اصل معاملہ یہ ہے، اور یہ ہے جو رکاوٹ بنتی ہے دین کو قبول کرنے میں اچھی طرح جان لیجیے. اس نے کہا ہم اور بنو ہاشم برابر کے سردار ہیں، آج بنو ہاشم کے رسول کو ماننے سے برابری نہیں رہتی، سرداری نہیں رہتی، پھر تو ان کے نیچے لگنا پڑتا ہے، ان کی اطاعت قبول کرنی پڑتی ہے، یہ مجھے منظور نہیں. یہ ہے جو اصل رکاوٹ بنتی ہے، اور اس کے بارے میں ہر شخص کو اپنا جائزہ لیتے رہنا چاہیے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے وہ شخص جنت میں نہیں جائے گا جس کے دل میں رائی کے دانے جتنا تکبر. ایک صحابی کو فکر پڑ گیا فوری، انہوں نے پوچھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے، اللہ کے رسول ایک آدمی چاہتا ہے میرے کپڑے اچھے ہوں نئے ہوں، میرا جوتا اچھا ہو نیا ہو، کیا یہ اچھا جوتا پہننا، نیا جوتا پہننا، اچھے کپڑے پہننا تکبر ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نہیں، ان اللہ جمیل و یحب الجمال، اللہ خوبصورت ہے، وہ تو خوبصورتی کو پسند کرتا ہے. وہ کب کہتا ہے میں لکھ رہا ہوں؟ ویسے بھی سوچا جائے یہ ساری چیزیں اللہ نے کن کے لیے پیدا کی ہیں؟ اپنے لیے تو نہیں، ہمارے لیے پیدا کی ہیں. وہ کہتے ہیں برتو تمہارے لیے پیدا کی ہیں، هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، جو کچھ تمہیں زمین میں مل رہا ہے یہ سارا تمہارے لیے پیدا کیا. ہاں تکبر نہ آنے پائے، اس سے غرور نفس نہ آنے پائے، اس کی وجہ سے کہیں بڑے نہ بن بیٹھو. بھائی یہ ہے جو اصل مطالبہ ہے. پھر پوچھا گیا اللہ کے رسول تکبر کیا ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بطر الحق و غمت الناس. اصل تکبر یہ ہے، انسان کا دل گواہی دے حق یہی ہے، اللہ کو ماننے سے یہی فرائض عائد ہوتے ہیں، اس کے رسول کو ماننے سے ان کا طریقہ کار اختیار کرنا لازم آتا ہے، اسے معلوم ہو دل گواہی دے جو بات سامنے آئے حق یہی ہے، پھر بھی جھٹلا دے، پھر بھی اسے قبول نہ کرے، پھر بھی اسے اختیار نہ کرے، تو یہ ہے اصل تکبر، اور یہی ہے جو انسان کے آڑے آتا ہے. مگر نہ اللہ نے ایسا بندوبست کیا ہے اپنے رسولوں اور اپنے کلام کے ذریعے کہ حق کو بالکل واضح کر دیا. کوئی شخص بھی اگر نہیں مانتا تو لاعلمی کی بنیاد پر نہیں ہے، اصل یہ اندر والا جھکنے پر نہیں آتا، یہ پھر اللہ تعالیٰ کو مان کر اس کی بندگی کی وہ جو پابندیاں ہیں نا وہ اختیار کرنے پر نہیں آتا. میں ایک سادہ سی مثال سے سمجھایا کرتا ہوں، کوئی ایسا مسلمان ہوگا جسے معلوم نہ ہو نماز فرض ہے؟ ہمیں کوئی ایسا ہو سکتا کہ جس کے علم نہ ہو، علم میں نہ ہو، مسلمان بھی ہو اور علم میں نہ ہو کہ نماز فرض ہے؟ پڑھتا کیوں نہیں؟ اس وجہ سے نہیں پڑھتا کہ اسے پتا نہیں ہے کہ نماز فرض ہے، اس وجہ سے نہیں پڑھتا کہ یہ جھکنے پر نہیں آتا، یہ اکڑ جاتا ہے. تو یہ ہے وہ تکبر جس سے ہر شخص کو بچنا چاہیے، جو دل گواہی دے اس تک حجت ہو جائے، اس تک جو ہے چیز پہنچ جائے اور دل گواہی بھی دے حق یہی ہے، پھر قبول کرنا چاہیے اس رد میں. وغمت الناس، اور دوسرا ہے لوگوں کو حقیر سمجھنا. کس وجہ سے؟ کسی کنبے میں ہونے کی وجہ سے، کسی زبان کی وجہ سے، کسی علاقے کی وجہ سے، کسی رنگت کی وجہ سے اپنے آپ کو بڑھیا سمجھنا اور کسی کو گھٹیا سمجھنا، یہ تکبر کی چیز. کیوں؟ ایک ہی جوڑے سے پیدا کیا گیا ہو اور ایک ہی پیدا کرنے والا، اس نے یہاں جی چاہے کسی کو پیدا کیا، اس میں میرا کوئی دخل ہی نہیں ہے کہ میں کہاں پیدا ہوا ہوں، میری مرضی نہیں ہے، تو اس پہ اترانہ کائے کا، اس پہ غرور نفس کائے کا. اللہ نے جہاں جی چاہے پیدا کیا، جس کو جی چاہے چوٹھی میں پیدا کر دیا، جس کو جی چاہے کہیں جھونپڑی میں پیدا کر دیا.
تو اس میں انسان کا تو اپنی چوائس ہی نہیں ہے، تو اس پہ اکڑنا، اس کی وجہ سے بڑے بن بیٹھنا اور دوسروں کو حقیر سمجھنا، یہ تکبر کی چیز ہے. تو اللہ تعالیٰ اس تکبر سے ہمیں بچائے، اور اللہ نے جو بندوبست کیا ہے ہمارے لیے اپنا کلام نازل کر کے اور اپنے رسولوں کو بھیج کر، اور جس طرح سے انہوں نے حجت قائم کی ہے، دل گواہی دے تو اسے قبول کرنے والے بن جائیں اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں. اس دین کو جو ہمارے پاس پہنچ گیا ہے اور اسی طرح محفوظ ہے وہ اللہ کا کلام جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا تھا، آج اسی طرح موجود ہے، اس لیے ہمارے پاس کوئی عذر نہیں ہوگا قیامت کے دن پیش کرنے کے. اور آپ کو معلوم ہے وہ محفوظ ہمارے پاس ہے، اب اس سے استفادہ نہ کریں تو یہ ہمارا قصور ہے، اللہ نے بندوبست کیا ہوا. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بھی ہمارے پاس موجود ہے، کس طرح سے اس پر عمل کر کے انہوں نے، وہ بھی انسان تھے، انہیں بھی وہ ساری حاجتیں جو ہے لائق تھیں جو ہمیں ہیں، لیکن جب اللہ کا دین آیا، اللہ کا پیغام آیا، کسی چیز کو رکاوٹ نہیں بننے دی، اور اللہ کے دین پر عمل کر کے اپنی ذاتی زندگی میں لوگوں پر حجت قائم. کیوں بھائی، صحابہ کے بھی کنبے قبیلے تھے، وہ روزی کما کر کھاتے تھے کہ نہیں، وہ آسمان سے تو نہیں آتی تھی، ان کی بھی رشتہ داریاں تھیں کہ نہیں، انہیں بھی پیڑ لگے ہوئے تھے کہ نہیں، ان کو بھی تکان ہوتی تھی کہ نہیں، انہیں بھی زخم لگے تو درد ہوتی تھی کہ نہیں. نہیں، جب دین کو قبول کیا ہے تو پھر کسی چیز کو رکاوٹ نہیں بننے دیا، فقر و فاقہ کاٹا ہے، تکلیفیں جھیلی، اور یہ ہے جو حجت قائم کی گئی ہے بنی نوع انسان پر، تاکہ کل کو کوئی کہہ نہ سکے کہ میں کیا کروں. اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان سامنے رکھیے، آپ نے فرمایا اس دین پر عمل پیرا ہونے میں، اس کے اعتقاد پورے کرنے میں کہیں کوئی تکلیف آئے، تمہیں کہیں فاقہ آئے، تو دیکھ لینا میری سیرت کو دیکھ لینا، وہاں اس سے زیادہ تمہیں مال جو ہے دکھائی دے جائے گا، تمہارے پاس کوئی عذر نہیں رہے گا پیش کرنے کے لیے. تو اللہ تعالی ہمیں، اگر ہم نے قبول کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو اور اللہ کے بھیجے ہوئے کو، تو اگر دل گواہی دے تو ہمیں اس پر عمل کرنے والے اللہ بنا دے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی.